الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا الذي أرسل رسوله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا الصلاة والسلام على سيدنا وحبيب ربنا وملجانا ومأوانا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وذرياته وعلماء أمته وأولياء ملته أولي البررة التقى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
واقعہ معراج, کیونکہ آج کی رات شب معراج ہے, معراج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رات, رات 27ویں رجب شریف ہوگی اور کل دن 27واں دن ہوگا. اس مناسبت سے آج ہم نے انتظام کیا ہے کہ انشاءاللہ العزیز نماز مغرب سے ہی سرکار کے معراج کے تذکرے علماء کرام سے, حضور کے ناتخانوں سے سنیں گے, اور میں امید رکھتا ہوں گا کہ آپ بھی ضرور وقت نکال کر اس پروگرام میں شریک ہوں انشاءاللہ العزیز. نماز عشاء 9:30 بجے ہے, اور 9:30 بجے کے بعد
پھر مختصر سا خطاب انگریزی میں علامہ عثمان قادری صاحب فرمائیں گے اور اس کے بعد نماز تسبیح انشاءاللہ ہم مل کر پڑھیں گے۔ تو میں نے شب معراج کی نسبت سے قرآن مجید و فرقان حمید کی آیت مقدس آپ کو سنائی ہے۔ الاقصا، مسجد اقصا۔ اب مسجد اقصا مشہور ہے جو بیت المقدس اور شام میں ہے۔ بیت المقدس جس کو مسجد اقصا بھی کہا گیا، بیت المقدس بھی کہا گیا، بیت المقدس بھی اس کو کہتے ہیں، مختلف نام ہیں۔ تو اللہ نے اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سیر کرایا مسجد حرام سے مسجد اقصا تک۔ یہاں میں نے ایک چیز آپ کی خدمت میں توجہ کے لیے عرض کرنی ہے، جو مفسرین کرام رحمہ اللہ قرآن مجید و فرقان حمید کو سمجھنے کے لیے وہ ایک ایک لفظ پر کئی کئی مہینے اور سال لگا دیتے ہیں، اس کا مفہوم و مقصد کیا ہے۔ وہ فرماتے ہیں مسجد اقصا، زمین پر ہماری مسجد اقصا تو وہی ہے جو شام میں ہے، بیت المقدس میں ہے، لیکن اگر معنوی لحاظ سے مسجد اقصا کا اقصا دیکھیں کہ اقصا کسے کہتے ہیں، تو کہتے ہیں مسجد سجدہ کرنے کی جگہ کو کہتے ہیں، اور اقصا کہتے ہیں بہت دور والی مسجد۔ اب مکہ معظمہ سے بہت دور والی۔ اب یہاں اگر میں آپ کو وہ پرانی بات دہرا کر بتاؤں کہ جس طرح یہ ہے اقصا، اسی طرح ہے اکبر، اسی طرح ہے اعظم، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے سب سے بڑا، سب سے عظمتوں والا، اور یہ اقصا کا مطلب ہے سب سے زیادہ دور۔ اب سب سے زیادہ دور مسجدیں کئی ہیں جی، اس دھرتی پر بڑی مسجدیں ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم نے ہمیں بتایا ہے کہ خلاق عالم جل جلالہ نے اپنے گھر اس کائنات میں آسمان کے ستاروں کی طرح چمکتے ہوئے بنائے ہیں۔ آسمان والے فرشتے جب زمین پر نظر دوڑاتے ہیں، جس طرح ہمیں آسمان پر ستارہ نظر آتا ہے، اللہ کے فرشتوں کو اللہ کے گھر مسجد ایسے چمکتی ہوئی ستاروں کی طرح زمین پر نظر آتی ہے۔ بہت سی مسجدیں ہیں۔ اب وہاں مسجد ایک ہے مسجد اقصا، اس سے بھی کہیں دور مسجدیں ہوں گی، کیونکہ یہاں کہا گیا ہے مانوی اعتبار سے سب سے زیادہ دور کی مسجد مسجد اقصا۔ اب علماء فرماتے ہیں کہ اس سے مفسرین کرام رحمہ اللہ کی سوچ دیکھیے، وہ فرماتے ہیں عام طور پہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس آیت کریمہ میں مسجد حرام مکہ مکرمہ سے لے کر بیت المقدس کی اس مسجد اقصا تک حضور کے سیر کا ذکر ہے، لیکن اگر معنی کے اعتبار سے دیکھیں کہ اس مسجد اقصا سے مراد ظاہری تو وہی ہے جہاں حضور نے نبیوں کی امامت کرائی، لیکن حقیقت میں مسجد اقصا سجدے کی بہت دور کی جگہ، سب سے دور کی جگہ، اللہ نے اس کو ان معنوں میں نہیں بیان فرمایا، ان معنوں میں بھی بیان فرمایا ہے کہ آمنہ کے در یتیم خلاق عالم کی بارگاہ میں جب مسجد اقصا سے گزرتے ہوئے وہاں تک گئے جہاں رب العالمین سے ملاقات کرنی تھی، آمنہ کے در یتیم خلاق عالم جل جلالہ کی بارگاہ بیکس نیاز میں پہنچے، سرکار نے پہنچتے ہی فوراً اللہ کی بارگاہ میں اپنا سر زمین پر رکھ کر سجدہ کیا۔ زمین نہیں تھا آسمان، لیکن ہم سجدے کو یہی کہتے ہیں زمین پر، یعنی سر جھکا دیا۔ اب وہ سجدہ جو اللہ کے محبوب نے اللہ کے سامنے عرش کے پاس کیا تھا، اس کو کہتے ہیں وہ سجدے کی جگہ جو سب سے زیادہ دور ہے۔ تو اللہ نے اس لفظ سے ہی بتا دیا اس معراج مصطفیٰ کا مقصد مکہ مکرمہ سے لے کر مسجد اقصا بیت المقدس تک نہیں ہے، بلکہ مکہ سے لے کر عرش معلیٰ تک ہے، کیونکہ مسجد اقصا کا جو معنوی معنی ہے وہ یہی ہے، وہ سجدے کی جگہ جو سب سے دور ہے، اور وہ کس کے سجدے کی جگہ ہے؟ جو آمنہ کے در یتیم نے کیا تھا، کہاں کیا تھا؟ عرش کے پاس کیا تھا، رب العالمین جل جلالہ کی جلوہ گاہوں میں کیا تھا۔ اس لیے فرماتے قرآن نے یہ مسئلہ حل کر دیا کہ حضور کو معراج صرف زمین کی ہی نہیں ہوئی تھی، عرش معلیٰ تک ہوئی تھی، وہاں آمنہ کے لال سجدے میں اپنی جبین کو جھکا کر اللہ کی تسبیحات بیان کر رہے تھے۔ اب ان سبحان ربی الاعلیٰ کی تسبیحات، پاک ہے میرا رب، پاک ہے میرا رب، اونچی شان والا، سبحان ربی الاعلیٰ۔ اب اللہ نے اس سبحان کا، وہ جو مصطفیٰ کریم نے حضور
السلام نے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرش معلیٰ کے سامنے سبحان ربی الاعلیٰ کہا تھا. اللہ نے فرمایا محبوب تیرے سفر کی جب ہم بات کریں گے نا تو وہ بھی سبحان سے ہی شروع کریں گے. اس لیے اللہ نے فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ. خدا کو اتنا بھایا مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ سبحان کہنا کہ اس کا آغاز وہاں مصطفیٰ نے سبحان کہا تھا, یہاں اللہ نے خود کہا ہے, پاکیزگی اپنی ہی بیان کی ہے, لیکن مصطفیٰ کریم کے معراج کو بیان کرنا ہے اس لیے سبحان سے آغاز کیا تھا. سبحان الذی اسرا بعبدہ, پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کرائی اپنے مخصوص بندے کو رات کے تھوڑے سے حصے میں. اب علماء نے یہاں اور تھوڑی سی توجہ دی, وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اپنے ہزاروں صفاتی نام, محمد و احمد کے بعد ہزاروں حضور کے صفاتی نام ہیں, لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اللہ نے یہاں وہ لفظ کیوں استعمال کیا, حضور کے لیے وہ لقب کیوں استعمال کیا جس کو دیکھنے سے بندہ مگر میں بندہ ہوں جی, کیا مطلب ہے جی, بڑا عاجز بندہ ہوں جی میں, اور کوئی بندہ کہے میں بادشاہ ہوں جی, میں وزیر اعظم ہوں تو اس کی بڑی شان پتہ چلتی ہے. تو یہاں اللہ نے حضور کے لیے عبد کا لفظ استعمال کیا ہے, اس کی حکمت کیا ہے؟ خدا کہہ دیتا اے پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے حبیب کو سیر کرائی, یعنی حبیب حضور علیہ السلام. یہاں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی جماعت کی ایک گیدرنگ میں فرما رہے ہیں واقعی تم جو نبیوں کا ذکر کر رہے ہیں وہ بڑی شان والے ہیں, لیکن اللہ نے مجھے بھی بڑی شان عطا کی ہے کہ انا حبیب اللہ, میں اللہ کا حبیب ہوں, کوئی خلیل ہے کوئی کریم ہے, میں کیا ہوں, اللہ کا حبیب ہوں. تو جب اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اللہ کا یہ تعلق کہ حضور اللہ کے حبیب ہیں, تو اللہ فرما دیتا پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے حبیب کو, تو ویسے بھی یہ سفر معراج محبتوں کا سفر ہے, تو اس لیے یہاں حبیب کا لفظ جتا تو تھا, لیکن اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ فرماتے پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو سیر کرائی. کیوں جی بندہ کیوں استعمال کیا؟ فرماتے ہیں بات یہ ہے آج ہر بات مصطفیٰ کی چاہت و پسند کی ہونی ہے, اس لیے رب العالمین نے سرکار کا نام بھی وہی استعمال کیا جو حضور کو بہت زیادہ پسند ہے. وہ کیوں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جبریل حاضر ہوئے, رب العالمین پوچھتے ہیں محبوب دنیا میں نبی ہوئے ہیں بڑے بڑے ہوئے ہیں, داؤد علیہ السلام بھی تھے, ان کو ہم نے بادشاہی بھی دی تھی نبوت بھی دی تھی, حضرت سلیمان علیہ السلام انہی کے بیٹے ہیں ان کو نبوت بھی دی تھی بادشاہی بھی دی تھی, محبوب تو بتا تو نبی بندہ بننا چاہتا ہے یا نبی بادشاہ بننا چاہتا ہے؟ نبوت بھی ہم تیری مرضی سے تمہیں دیں گے, تم کیا چاہتے ہو, بادشاہ بن کر نبوت کا کام کرنا ہے یا کہ بندہ بن کر کرنا ہے؟ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبریل کو جواب دیا میرے رب سے کہو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جواب یہ دے رہے ہیں میرے اللہ مجھے بندہ بن کر تیرے نبی رہنا پسند ہے, عبد نبی عبد, میں نبی عبد بن کر اس دنیا میں رہنا چاہتا ہوں. تو اللہ نے فرمایا سفر کیونکہ محبتوں کا ہے اس لیے ہم نام بھی وہی استعمال کریں گے جو جس کو مصطفیٰ کریم کی خود محبت ہے, جس کو حضور خود پسند کرتے ہیں, تاکہ یہاں بھی کوئی امتیاز باقی نہ کچھ رہ گیا. آج ہر شے اللہ نے اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبتوں اور حضور کے پیار والی کرنی ہے, اس لیے لفظ بھی وہ استعمال کیا جو حضور کو پسند تھا. اسرا بعبدہ, پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے مخصوص بندے کو سیر کرائی, بعبدہ. اب علماء نے ایک اور بات کی, وہ فرماتے ہیں کہ بات یہ ہے بندہ کسے کہتے ہیں, کیونکہ اللہ علام الغیوب اس کی نگاہیں لوگوں کے سینوں اور دلوں پر, وہ جانتا ہے جب معراج کی بات آئے گی ہم تو اپنے محبوب کو معراج کرا رہے ہیں ان کی عظمتیں بیان کرنے کے لیے, کچھ لوگ معراج کو بھی پڑھیں گے تو کوشش کریں گے کوئی حضور کی شان کی گھٹی کوئی بات رد جائے, نہیں جی کچھ اختیار میں نہیں تھا پتہ نہیں تھا, اللہ سوچوں کو جانتا تھا
کچھ لوگ یہ کہیں گے نا کہ یہ خواب میں ہوا تھا، معراج جسمانی طور پہ نہیں ہوا تھا، اللہ نے ارشاد فرمایا ہم عبد استعمال کرتے ہیں تاکہ تسلی ہو جائے، عبد ہوتا ہی وہ ہے جو جسم بھی ہو اور روح بھی ہو۔ جب بندہ مر گیا روح نکل گئی تو وہ باقی رہ گئی، کہتے باقی لے آؤ جی۔ بندہ کب ہے؟ جب انسان کا جسم بھی ہے اور اس کی روح بھی ہے۔ اس لیے اللہ نے آنے والے ان شکوک و شبہات کو دور کر دیا اور کیا ارشاد فرمایا، اسرا بعبدہ لیلا۔ وہ ذات پاک ہے، میں نے عرض کیا سبحان اللہ نے کیوں سلیکٹ کیا اس لفظ کو، یامنا کے لال نے خود خدا کی بارگاہ میں حضروں کو سبحان ربی الاعلیٰ ہی کہا تھا۔ یہ آیت کب نازل ہوئی؟ معراج شریف سے پہلے نہیں، معراج کے بعد۔ جب حضور معراج کی بات بتا رہے تھے لوگ کہہ رہے تھے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کنڈی ہل رہی ہو، بستر گرم ہو، آسمانوں کی بھی سیر ہو، مسجد اقصیٰ سے بھی ہو کر آئیں، رب سے ملاقات کر کے بھی آئیں، ایسا ہو سکتا ہے؟ تو رب العالمین جل جلالہ نے ارشاد فرمایا، میرے محبوب کو تم اپنی نظر سے دیکھتے ہو، عبداللہ کا بیٹا ہے، آمنہ کا لال ہے، میں کہتا ہوں یہ خود نہیں کیا، میں خدا نے بلایا ہے۔ جس کی شان یہ ہے، علی کل شیء قدیر۔ میں نے کرایا ہے، میری ذات پاک ہے ان کمزوریوں سے جن کے بارے میں تم سوچتے ہو کہ ناٹ پاسیبل۔ یہ پاسیبل اس لیے ہے کہ جس نے کرایا ہے اس کے لیے کوئی بھی امپاسیبل نہیں ہے۔ سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام۔ حضور کی محبتیں ان محبتوں کی وجہ سے ہی اللہ نے خدا کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے معراج کی بات کرتے ہوئے عبد استعمال کیا، کہ یہ حضور کی محبت والا نام ہے، سرکار کا پسندیدہ، حضور کا سلیکٹڈ نام ہے۔ بہت سے مواقع ہوئے۔ اب یہاں جب ہم کلمہ شہادت پڑھتے ہیں آریا تو اس میں بھی وہی بات ہے، لوگ کہتے ہیں یعنی عجیب بات ہے جی، جب عبد کہا تو اس کا مطلب یہ ہے انہیں جی وہ ہم جیسے بندے ہی تھے، ہم بھی بندے، وہ بندے لا الہ الا اللہ ہو محمد رسول اللہ۔ اگر تم جیسے ہی بندے ہیں تو پھر براق پہ تم بھی سوار ہو سکتے ہو، جو بجلی کا بنا ہوا ہے اور اس کو تو ہاتھ لگائے تو ہاتھ جلے، لیکن آمنہ کے لال کی سواری ہے وہ۔ اللہ نے بتایا عبد یہ ہے ضرور، لیکن یہ وہ عبد نہیں جسے تم سمجھتے ہو، ہم بھی بندے ہیں وہ بھی بندے ہیں۔ اگر یہ بات لوگوں کے ذہن سے نکل جائے پھر حضور کی عظمتیں، حضور کا مقام لوگوں کو پتہ چل جائے، مصطفیٰ کو اللہ نے بنایا کیا ہے عبد۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کو اللہ نے بلایا آسمانوں پر اپنی ملاقات کے لیے، جبریل زمین پر تشریف لائے، پسند عبد حضور کا پسندیدہ نام، حضور کی پسند۔ آگے اگلی پسند سنیے جی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جبریل عرض کرتے ہیں۔ اب یہاں بھی تفسیر ہے کس طرح جبریل نے جگایا، باتوں باتوں میں کچھ عرض کروں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کا پیغام پہنچا تو رب العالمین جل جلالہ کی بارگاہ میں جبریل کی وساطت سے حضور نے اپنی ایک اور پسند کا ذکر کیا، الہ العالمین میں تیری بارگاہ میں تیرے دیدار کے لیے آنے کو تیار ہوں، میرا بھی دل کرتا ہے تیرا دیدار کروں، کہ موسیٰ کلیم بھی اس دیدار کے لیے روتے روتے دنیا سے گئے، میں بھی چاہتا ہوں تیرا دیدار کروں۔ لیکن اس سے ایک اور بھی پسندیدہ بات وہ یہ ہے، میرے کریم اللہ جن کی رہنمائی و ہدایت کے لیے تو نے ہمیں بھیجا ان کے ساتھ تیرا قیامت کے دن کیا سلوک ہوگا۔ میری امت، حضور کی امت صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ وبارک وسلم۔ اب یہاں آپ کے علم میں ہے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آئے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو لینے کے لیے تھے۔ اب اس موقع پر جبریل کتنی بار دوبارہ رب العالمین کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، پھر کتنی بار حضور کی بارگاہ میں پھر آئے، کیا کیا سوال ہوتے رہے، اس میں تفصیل ہے۔ میں صرف یہ عرض کرنا ہے کہ رب العالمین جل جلالہ نے وعدہ فرمایا، محمود تو آ میری بارگاہ میں، مجھ سے جو مانگے گا میں تجھے عطا کروں گا۔ یعنی یہ کنڈیشنیں لگائی جا رہی ہیں، میرے اللہ تو میری پسند کے لیے نام بھی وہ پسند کر رہا ہے جو مجھے پسند ہے، تو میری پسند یہ بھی ہے میری امت بخشی جائے، ان گناہگاروں کی مغفرت ان کو نصیب ہو جائے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی بارگاہ میں بات کی تو اللہ نے کیا فرمایا، محبوب تیری بات مانی جائے گی، جو تو فرمائے گا مانا جائے گا۔ اب وہاں قرآن مجید و فرقان حمید میں رب العالمین جل جلالہ نے ارشاد فرمایا، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وَلَسَوْفَ
آپ کو آتی ہوگی یہ آئے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى سبحان اللہ محبوب سب کچھ آج ہی تو نہیں مانگنا میری بارگاہ میں آ کر بھی کچھ مانگنا پھر اس وقت بھی کچھ مانگنا جب مانگنے کی ضرورت ہوگی میرے محبوب وعدہ کرتا ہوں اس وقت تک دیتا رہوں گا جب تک تو نہ کہے یا اللہ میں خوش ہو گیا ہوں وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى ان قریب محبوب تیرا رب تجھے اتنا دے گا کہ تو خوش ہو جائے گا تو راضی ہو جائے گا اس لیے وعدے کیے جا رہے ہیں جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اب مفسرین کرام رحمہ اللہ نے بڑی عجیب عجیب یہاں نقطہ آفرینی کی وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ سرکار کا معمول یہ تھا حضور جاگتے تھے اور جاگ کر اللہ کی عبادت میں لگے رہتے یہاں تک اتنا جاگتے کہ پاؤں میں ورم آ جاتا آپ کو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضور کے ازواج مطہرات کی وہ روایات ملتی ہیں کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے پاؤں سے کبھی کبھی خون رسنا شروع ہو جاتا اتنے لمبے لمبے قیام لمبی لمبی رکعتیں کرتے اتنی دیر تک اللہ کی بارگاہ میں کھڑے رہتے اور پھر دیکھیے جی حضور کا اتنا قیام کرنا اتنا کھڑا ہونا اللہ کی بارگاہ میں کہ خود خدا کو کیا کہنا ہوا کہنا پڑا کا لفظ جو ہے اس میں اللہ کی بے ادبی کا شائبہ ہوتا ہے کیا کہا رب العالمین نے محبوب ہم دیکھتے ہیں اور یہ خدا بند قدوس قرآن میں فرماتا ہے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم محبوب ہم تجھے دیکھتے ہیں جب تو قیام کرتا ہے سبحان اللہ الذی یراک حین تقوم محبوب جب تو قیام کرتا ہے ہماری نگاہیں تیرے اوپر ہوتی ہیں حین تقوم تیرے قیام کے وقت ہم تجھے دیکھا کرتے ہیں واہ کیا پیار ہے جی کیا محبتیں ہیں ہم تجھے دیکھتے ہیں محبوب جب تو قیام کرتا ہے قیام حضور کا خدا کو اتنا پسند تھا کہ واہ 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 جب کوئی محبوب ہو نا جی حسن و جمال سے سجا دھجا خوبصورت لباس سامنے بیٹھا پھر نظریں جمی رہتی ہیں اللہ ارشاد فرما رہا ہے میرے محبوب جب تو قیام میں میرے سامنے ہاتھ باندھ کے کھڑا ہوتا ہے میری نگاہیں تیرے اوپر ہوتی ہم تجھے دیکھتے ہیں خلاق عالم جل جلالہ فرماتے ہیں ہم دیکھتے ہیں محبوب تجھے اب یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مختلف مواقع ایک تو یہاں ہے نا کہ جب حضور قیام فرما رہے ہوں اس وقت اب یہاں اور کئی مقام ایسے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ نے یہاں تک ارشاد فرمایا محبوب کچھ بھی ہو لوگ جو سمجھتے ہیں فَإِنَّكَ بِعَيُنِنَا محبوب لوگ سمجھتے ہیں حقیقت بھی ہے ہماری ہر ایک پر نگاہ ہوتی ہے لیکن محبوب تو ہر وقت ہماری نگاہوں میں ہوتا فَإِنَّكَ پس بے شک تو بِعَيُنِنَا ہماری آنکھوں میں ہوتا اب اس لیے لوگوں سے ہم کہا کرتے ہیں کہ جو مصطفیٰ کریم علیہ السلام اللہ کی نگاہ میں ہے خدا کی نگاہیں مصطفیٰ پر لگی ہیں تو جب اللہ سے دعا کرنی ہو اس کا مطلب کیا ہو کہ جس طرف خدا کی نگاہ لگی ہے گنبد خضرا کے سامنے ہو تو پیٹھ کو ہاں کر دی جائے جہاں خدا دیکھ رہا ہے جس سے مانگنا ہو اس کی طرف منہ کر کے مانگتے ہیں آلی جا مصطفیٰ کریم علیہ السلام پر خدا کی نگاہ ہے جب دعا خدا سے مانگنی ہو ادھر منہ کر کے مانگا جاتا ہے جہاں وہ دیکھ رہا ہو اس لیے مصطفیٰ کا روضہ سامنے ہو تو پھر دعا مانگنی چاہیے لوگ کہتے ہیں جی منہ قبلے کی طرف کرو حضور کو پیٹھ کرو خدا کہتا ہے میں تو نگاہ مصطفیٰ پہ گاڑے ہوئے ہوں اور تم میری طرف پیٹھ مطلب کیا ہے میری نگاہوں کی طرف پیٹھ کر کے دعائیں کرنے میں لگا رہے ہیں یہ لوگوں کی سوچ بڑی عجیب ہے اللہ ارشاد فرما رہا محبوب ہم تو یہ دیکھا کرتے ہیں جب تو قیام کرتا خدا کی طرف قیام پسند اچھا جی اتنا قیام اب اللہ کریم نے جب دیکھا کہ میرے محبوب اتنا کھڑے ہوتے ہیں اتنا قیام کرتے کہ پاؤں میں بھرم آ جاتے ہیں تو اللہ نے کیا ارشاد فرمایا محبوب تجھے قیام کرنے سے منع نہیں کرتا تو قیام کرتا ہے میں بھی تجھے دیکھتا ہوں لیکن میری ایک بات مانیا ایھا المزمل او کمبل اوڑھنے والے قم اللیل الا قلیلا محبوب تجھے کھڑا ہونے سے عبادت سے روکتا نہیں لیکن محبوب تھوڑا جاگا کر قم اللیل الا قلیلا قلیل
کثیر ہوتا ہے زیادہ قلیل ہوتا ہے، تھوڑا محبوب کھڑا ہوا کر قیام کیا کر، لیکن تھوڑا سبحان اللہ عبادت اللہ کو پسند ہے جتنی زیادہ کرو، لیکن اللہ کے محبوب کی جب بات آتی ہے عبادت بھی خدا کو پسند ہے، پر آمنہ کے لال کا جو آرام ہے وہ بھی خدا کو پسند ہے الا قلیلا، اور کتنا جی جتنا ٹوکے اللہ نے کم کرنا ہے، مطلب یہ ہوا کہ پہلے ساری رات کرتے ہوں گے، اللہ احساس فرماتے ہیں اللہ قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا، محبوب قیام کرنا ہے جاگنا ہے تو میرے کملی والے آدھی رات جاگا کر آدھا آرام کیا کر، او انقص منہ قلیلا یا اس سے بھی تھوڑا رکھ۔ اچھا پھر اب حضور کا شوق دیکھا اللہ نے تو کیا احساس فرمایا او زد علی، خدا کہتا ہے تھوڑا کر، حضور عرض کرتے ہیں الہ العالمین زندگی تیرے لیے ہے، تیری ہی عبادت میں گزارنا چاہتا ہوں، پھر اللہ فرماتے ہیں او زد علی، چلو محبوب تیری مرضی ہے تو اس کو زیادہ کر لو۔ حضور کے آرام کا خیال، جنہیں یہ کہا جا رہا محبوب تھوڑا جاگو محبوب تھوڑا جاگو، لیکن یہ باپ کی باتیں، اتنا آرام حضور کا۔ اب شب معراج تھی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام آرام فرما رہے ہیں، حضور آرام فرما رہے، دیکھیے جی شب معراج حضور کا آرام فرمانے، اس میں بھی بڑی حکمتیں، مفسرین فرماتے ہیں اللہ کے قانون دربار مصطفیٰ میں حاضر ہونے کے لوح محفوظ میں پہلے لکھ دیے گئے، قرآن میں پہلے موجود تھے، فرشتوں کے علم میں تھے، خدا و قدوس آسمان والے کا یہ جو حکم تھا یہ زمین پر بعد میں جبریل لے کر نازل ہوئے۔ لیکن غور طلب بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ نے اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جس رات شب معراج اپنی بارگاہ میں بلانا تھا، علی جا وہاں کیا کھائی، سرکار ارشاد فرماتے ہیں میں سو رہا تھا، میں سو رہا تھا، ہوا کیا، وسوقف بیتی، میری چھت پھاڑی گئی مکان کی، بخاری شریف کی حدیث ہے، چھت پھاڑی گئی میرے مکان کی۔ اب وجہ یہ تھی، دروازہ کھٹکھٹانا، دروازے سے آنا، یہ محدثین کرام نے بڑی بڑی اس کی اب تفاصیل بیان کی ہیں، بہت سی تعبیریں بیان کی ہیں، کس میں حکمت کیا تھی، کہتے ہیں بات یہ ہے کیونکہ چھت اوپر ہوتی ہے تو بتانا جبریل یہ چاہتے تھے اب تیری بارگاہ میں تیرے قدموں میں حاضر ہونے والا کوئی زمینی نہیں آسمان والا آ رہا ہے۔ یہ جبریل تشریف لاتے ہیں سرکار کی بارگاہ میں، رب العالمین جل جلالہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی بارگاہ میں لے جانے کے لیے کوشش کروں گا انشاءاللہ علی جا۔ اس کے بعد آج رات کو نماز مغرب کے بعد کچھ عرض کروں گا، ابھی چونکہ نوجوان تشریف فرما ہے تو میں اذان سے پہلے جناب ڈاکٹر نصر اللہ صاحب سے گزارش کرنے لگا ہوں کہ وہ انگریزی زبان میں آج کی رات کی جو عبادات اور کل کے روزے کی جو فضیلتیں ہیں وہ صرف انگریزی میں بیان فرمائیں گے، پانچ منٹ انشاءاللہ، اس کے بعد اذان ہوگی اور پھر ہم نماز جمعہ ادا کریں گے۔ رب العالمین ہمیں اپنے محبوب کی محبتوں کے اظہار کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔